It's now time to travel to Aap Aur Aap, where our well-recognized host is Mr. Sipthan Kazmi. Besides being a TV host, a stage actor, an artist, a director, Mr. Kazmi is the CEO of A Money Matter Mortgage Inc. located in Tysons Corner, Virginia. Mr. Kazmi, as I call him, is quite a people's person. And today, from us people, he brings a dynamic and an honorable gentleman. His name, Dr. Hassan Abbas. Let's meet him. Khawateen Hazrat, Assalamu Alaikum. Sipthan Kazmi, aapke samne hazir hai, aap aur aap ke ek aur episode ke saath. Aaj mere saath jo shakhsiyat hain, wo ek khud ek academy hai. ایک تعلیم خود وہ ایک تعلیم ہے جناب حسن عباس حسن عباس صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام کیسے ہیں بہت شکریہ پہلے تو آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ اس خاکسار کے چھوٹے سے پروگرام پہ تشریف لائے میرے لیے باعث عزت ہے بہت مہربانی حسن عباس صاحب کا تھوڑا سا بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ ماشاء اللہ ہی ہیز ریسیوڈ ڈبل ماسٹر اینڈ اے پی ایچ ڈی فرام دا فلیچر اسکول آف لا اینڈ ڈپلومسی ٹفٹ یونیورسٹی اینڈ ایل ایل ایم انٹرنیشنل لا from the University of Nottingham School of Law as a Britannia Shivling Scholar, am I saying right? Okay. And a Master's in Political Science from the Government College, Lahore, Punjab University. Hasan bhai, ye itni sari taleem, wo to kehte ka taleem ki koi limit nahi. Aapne jo ye mashallah jis cheezon pe focus kiya hai, main chahna chahunga ki why this particular topic? Pehli baat to ye shukriya ke baad ke میرے خیال میں تعلیم کا شغف ہونا یا اس طرف رجحان ہونا اس کا بہت دار و مدار آپ کے خاندان پہ ہوتا ہے بالکل تو میں اس چیز پہ فخر محسوس کرتا ہوں کہ میں تھرڈ جنریشن ٹیچر ہوں میرے دادا استاد تھے پنجاب کے چھوٹے سے گاؤں سے ہمارا تعلق ہے پاکستان میں میرے دادا وہاں کے ہیڈ ماسٹر تھے اسکول کے گاؤں میں اور پھر میرے والد مرحوم جو تھے وہ ہی واز اے پروفیسر ایز ویل ان اسلامیہ کالج ان ایف سی کالج لاہور اچھا اچھا اور والدہ میری جو تھیں وہ آرٹسٹ تھیں وہ پینٹر تھیں تو میرے گھر میں جب بھی کہیں ہم موو کرتے تھے تو اکثر سب سے بڑا مسئلہ ہوتا تھا کتابوں کا موو کرنا اچھا تو ہمارے گھر میں کتاب پڑھے بغیر سو جانا آپ سمجھیں کہ ایک جرم کے مت برابر تو ایک تو وہ ٹریڈیشن تھی تو جتنا زیادہ سمجھ آتا گیا خاص کر پاکستان میں گورنمنٹ کالج لاہور جو پاکستان کا بڑا شاندار اور اہم ترین کالجز میں سے اس کے بعد جب یہ جسے کہتے ہیں کہ نشہ لگ گیا کہ نہیں کچھ مزید سوچنا پڑھنا ہے اور انگلستان جانے کا انگلینڈ جانے کا اتفاق ہوا اسکالرشپ پہ پھر امریکہ اس کے بعد آئی نیور لک بیک اور وہ جو ایک انکوئزیٹیونیس یا تھی یا جو والدین نے سکھائی تھی یا جو کتاب پڑھنے سے سیکھی تھی جی جی وہ اور ابھی بھی وہ اسی طرح سے جاری ہے واہ واہ تو مطلب یہ ان سارے کالجز یونیورسٹیز جو آپ نے ہم نے ابھی اس کا تذکرہ کیا فرام لاہور ٹو فلیچر بسائز دا کلچرل اینڈ آل دیٹ اس میں علاوہ آپ کی اور کیا فرق آپ نے محسوس کیا ایک خاص میرے لیے موقع یہ تھا کہ گو شوق تو تھا لیکن میں جب انگلستان گیا 97-98 میں اس کے بعد واپس پاکستان گیا اور میں پاکستان میں سول سروس میں تھا پولیس سروس آف پاکستان اچھا میں ایس پی تھا پاکستان پولیس میں اچھا اچھا اور مجھے اکثر لوگ پوچھتے ہیں کہ پولیس افسر یہ اتنا پڑھنے لکھنے کی جانب کیسا آ گیا کیونکہ ساؤتھ ایشیا میں بھی امریکن پولیس افسر بھی مجھ سے پوچھتے ہیں کہ تم یہ اتنے پڑھے لکھے ہو تم پولیس میں کیا کر رہے تھے حالانکہ وہ بلا وجہ ایک وہ لنک بنا ہوا ہے کہ شاید پولیس والوں کا پڑھائی سے کوئی تعلق نہیں میں جب امریکہ آیا 2001 میں اور دو سال کے چھٹی لے کے پولیس سروس سے دو سال کے لیے ماسٹرز کرنے کے لیے اس سال 9/11 کا اندوناک واقعہ ہوا جی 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 اس ٹریجڈی کے بعد کیونکہ میں پاکستان میں جب پولیس میں تھا تو میں اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ آف پولیس تھا پاکستان کے خیبر پختونخوا پروونس میں اور جو پاکستان افغانستان بارڈر ایریا ہے وہاں پہ تو وہ اس کے بعد میں اچانک اوور نائٹ ایکسپرٹ بھی بن گیا کیونکہ میں پولیس میں اس علاقے سے آیا تھا طالبان کیا کرتے ہیں ایکسٹریمسٹ کیا کرتے ہیں اور بہت سی چیزیں میں نے امریکہ آ کے سیکھی کیونکہ آپ جب ایک ماحول کے اندر ہوتے ہیں بعض دفعہ اور میں ینگ بھی تھا اس وقت بہت وہ تو آپ نہیں سمجھ سکتے کہ ان کی اہمیت ان کیا ہے ان کے اندر کی کہانی کیا ہے امریکہ آ کے مجھے جب 9/11 کے بعد جب بڑا موقع ملا پھر اسکالرشپ بھی ملا ہارورڈ لا اسکول میں اور میرا خود بھی انٹرسٹ بہت ڈیولپ تھا کہ نہیں مجھے اب یہ سمجھنا ہے کہ میں نے جو دیکھا تھا وہ کیا تھا وہاں پہ کیوں مذہبی انتہا پسندی ہے
کیسے وہ مذہبی انتہا پسندی دہشت گردی میں کی جانب گئی؟ جی جی جی. اس ایک اس شوق نے بھی میری جو بنیادیں تھیں وہ مزید مستحکم کی کہ نہیں مجھے مزید پڑھنا ہے اور پڑھانا بھی ہے. تو وہ اس میں اللہ نے بھی میں کہوں گا کہ موقع ہوا, میں شکر گزار ہوں. لیکن امریکہ میں کمال یہ ہے اس ملک کا کہ اگر آپ یہاں محنت کرنا چاہیں, اگر آپ یہاں پہ ایفرٹ کریں اور ہارڈ ورک کریں تو آپ کے لیے اپرچونیٹیز کی تو کوئی کمی نہیں ہے, اور آپ کو کسی کی سفارش کی ضرورت نہیں ہے, آپ کو کسی کو پش کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ اپنی علم کے اپنی محنت کے بل بوتے پہ جہاں چاہیں پہنچ سکتے, کچھ بھی کر سکتے. تو اس میں داد دیتا ہوں اس ملک کے اکیڈیمک نظام کو بھی. جی جی. اور یہاں امریکہ وہ واحد ملک ہے ایون یورپی ممالک کے مقابلے پر بھی جہاں پہ امریکہ کا اکیڈیمیا جو ہے یونیورسٹیز وہ لنکڈ ہے امریکہ کے پالیسی بورڈ سے. مثال کے طور پہ ہنری کسنجر کیا تھے؟ ہارورڈ لا اسکول کے ایک پروفیسر تھے. جناب پریزیڈنٹ اوباما کیا تھے؟ پروفیسر تھے. پروفیسر بے شمار اور لوگ امریکہ کی تاریخ میں اور کہیں ایسے ملکوں میں نہیں ہے جہاں جو آج پروفیسر ہے وہ کل پالیسی ورلڈ میں چلا جائے گا, پالیسی ورلڈ میں وہ رہے گا, واپس وہ آئے گا یونیورسٹی کے بیچ میں اور پڑھائے گا باقی لوگوں کو. تو جو مسلسل امریکہ کی پالیسی ہے وہ سیکھتی ہے اپنی یونیورسٹی سے. تو اس سے بھی مجھے یہ تھا امید کہ اچھا میں کچھ کرنا چاہتا ہوں کہ اپنے ہمبل انداز میں میں کچھ انسانیت کے لیے. اور کیونکہ یہ پیغام تھا جب میں پاکستان سے چل رہا تھا تو بزرگوں کا, جی جی, کہ وہاں جا کر اپنے آپ کو یہ نہ سمجھنا کہ تمہارا کسی مذہب سے تعلق ہے, اس پہ اپنے آئیڈینٹی مذہبی آئیڈینٹی پہ فخر کرو. بالکل. لیکن ہر چیز کو جانو, جانچو, اس کے ساتھ اب انٹریکشن رکھو بحثیت انسان, اور ہر انسان کو بحثیت انسان ناپو. تو وہ یہ قدریں اور یہ مواقع اور یہ پھر خواہش کہ میں کچھ کنٹریبیوٹ کر سکوں, تو مجھے یہ یقین ہو گیا کہ نہیں مجھے پروفیسر بننا ہے. اور پھر وہ اسی لیے جب میرے پاس میں جب آیا تو ایک ماسٹرز پاکستان سے تھا, ایک انگلستان سے انگلینڈ سے تھا, ایک ماسٹرز میں نے امریکہ میں کیا, اور اس کے بعد میں نے جب اپلائی کیا بڑھنے کے لیے لیکچرر پروفیسر, تو انہوں نے کہا کمال ہے, اچھی بات ہے آپ نے تین ماسٹرز کیے ہیں دنیا کے تین مختلف ممالک سے, امریکہ میں آپ پروفیسر تبھی بن سکتے ہیں آپ نے پی ایچ ڈی کیا. اچھا. کیونکہ پی ایچ ڈی سے آپ یو ڈیڈیکیٹ یور سیلف کہ میں اپنا کام اپنا تعلق اس اب یہ علم سے رکھ رہا ہوں. بے شک. تو یہ مختصر سی میری کہانی ہے. یہ مطلب اس نے مختصر یقیناً آپ نے بڑے اچھے طریقے سے کمپائل کر دیا, لیکن اس کے باوجود اس مختصر میں بھی اتنی وہ تفصیل ہے. شکریہ. کہ اٹس سو امپریسو اینڈ آئی ایم سو آنرڈ ٹو سٹ رائٹ نیکسٹ ٹو یو. بہت بہت شکریہ آپ کا. اچھا آپ نے کہا کہ آپ پولیس میں جب تھے تو اس علاقے میں تھے اور یہ سب آپ نے تبدیلیاں دیکھی ہیں اور سارا کچھ. اس کے حوالے سے آپ کی ایک پبلیکیشن آئی ہے طالبان ریوائول کے نام سے. میں ذرا دونوں کی کڑی ملانا چاہ رہا ہوں کہ اس پہ تھوڑی روشنی آپ ڈالیں گے طالبان ریوائول سے آپ کا. جی بالکل. میں اس کی بلکہ ایک پہلی کڑی تھی وہ کتاب کی جو میں نے سب سے پہلے لکھی, اسی سے پھر اس کتاب تک بات پہنچی. اس کا نام تھا پاکستان's Drift into Extremism, Allah, the Army and America's War on Terror. یہ میں نے لکھی 2004 میں, جو ایمی شارپ بڑا مشہور امریکہ کا پبلشنگ ہاؤس ہے جس نے چھاپی, اور یہ کتاب بیسٹ سیلر بنی پاکستان اور انڈیا دونوں ممالک میں, اور دونوں انڈیا میں بھی اس کے بعد چھپی. وہ کتاب تھی پہلا اس کا جہاں پارٹلی میرا وہ شوق تھا کہ جو میں نے کیا دیکھا اور سمجھا اس کو, اور پاکستان کی ایک جسے ہم انگریزی میں ہسٹری کے زبان میں کہتے ہیں ریویژنسٹ ہسٹری, کہ پاکستان کی تاریخ میں اور اس ریجن کی تاریخ میں جو فسادات ہوئے, جو جنگیں ہوئیں, افغان جہاد تھا یا پاکستان ہندوستان کی جنگیں تھیں, ان سب کا سوسائٹی پہ اور لوگوں پہ کیا اثر پڑا, جس کو میں نے ایکسپلین کیا. وہ اس کتاب کے بڑے شاندار پازیٹیو اس سپورٹ کے بعد مجھے تقریباً 10 برس لگے یہ اگلی کتاب لکھنے میں, جس کا نام رکھا دی طالبان ریوائیول, وائلنس اینڈ ایکسٹریمزم ان پاکستان افغانستان فرنٹیئر. اور اس میں میں نے کہانی, کیونکہ بہت سے لوگ لکھتے ہیں کہ اب طالبان کیا کریں, ہر بندہ جاننا چاہتا ہے, جس طرح اب آئی ایس کا مسئلہ یہ کھڑا ہوا ہے, ہر بندہ چاہتا ہے کہ مجھے ایک صفحے میں پتہ لگ جائے کہ آئی ایس کیا ہے, کب بنی, یہ اب کیا ہے. لوگ یہ نہیں جاننا چاہتے یا نہیں ضرورت سمجھتے کہ کسی بھی موومنٹ کی, چاہے وہ ایکسٹریمسٹ موومنٹ کیوں نہ جیسی یہ موومنٹس ہیں, اس کی تاریخ سمجھے بغیر, وہاں انسانی رویوں کو, ان کی قدروں کو سمجھے بغیر آپ اس دہشت گردی کی یا کسی بھی ایکسٹریمزم کی بنیاد تک نہیں پہنچ سکتے. تو میرا مقصد یہ تھا کہ میں نئی تاریخ لکھوں پاکستان افغانستان حوالے سے. وجہ مثال کے طور پہ یہ تھی, ایک دو لمحے میں جی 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 بالکل,
कि हमेशा रेफरेंस लिया जाता है पाकिस्तान और हिंदुस्तान का, क्योंकि साउथ एशिया की हिस्ट्री है, मुग़ल थे, सूफिया थे जो आए, किसी सूफी की दरगाह पे आप हिंदुस्तान या पाकिस्तान में चले जाएं, उनकी कॉमन ट्रेडिशन है पूरे रीजन में, तारी मुग़ल थे इन दोनों इलाकों पर, गौरी थे, जो भी बाहर से आए सेंट्रल एशिया से, वो भी उन्होंने इस पूरे इलाके में कब्ज़ा करने की कोशिश की, लेकिन जो तारीख लिखी गई वो हमेशा साउथ एशिया की तारीख लिखी गई। जी जी। अब तालिबान को समझने के लिए हमें उस तारीख से हटके थोड़ी पाकिस्तान अफगानिस्तान की, जिसे आम लोग इस्तेलाह में एफ पैक भी कहते हैं, जिस पे पाकिस्तानी भी खुश नहीं है, अफगान भी खुश नहीं है, हाँ। लेकिन ये एक लफ्ज़ है, ये समझने के लिए कि ये कैसी अजीबो गरीब मूवमेंट है तालिबान की, जो एक्सट्रीमिज्म की जो यहाँ पे पन सकी, तो वो मैंने तारीख लिखी पश्तूनों की तारीख के साथ उसको जोड़ा कि पश्तून कौन थे, और बड़ी शानदार बातें समझने को आई। मिसाल के तौर पे ये मुझे पठानों ने ख़ुद बताया कि आम लोग कहते हैं कि बहुत सी पठानों की, और पठानों की बड़ी इज्जत करता हूँ मैं, वहाँ पुलिस अफसर रहा, उनकी जो हॉस्पिटैलिटी है, उनकी जो मोहब्बत है, मैं उसको सलाम करता हूँ, लेकिन जो ट्राइबल पश्तून हैं उनकी कुछ ख़ास रवैये और उनके कुछ ख़ास कल्चरल नॉर्म्स हैं, जो जिनका मज़हब से कोई ताल्लुक़ नहीं है, उनके उस ट्राइबलिज़म से ताल्लुक़ है, लेकिन उस सबको मज़हब का लिबादा भी पहना दिया गया। तो मुझे इस तवील इस डेप्थ में जाना था कि कौन सी हरकतें जो वहाँ हो रही हैं वो ट्राइबल हैं, वो उनकी अपनी ग्रीवियंसेस हैं, वो पॉलिटिकल हैं, कौन सी हैं जिनका जिस जहाँ पे मज़हब से वो कुछ मोटिवेशन हासिल कर रहे हैं। तो ये मेरे अंदाजे के मुताबिक मुख्तसर काम था, मुझे बहुत ज़्यादा अरसा लगा, लेकिन येल यूनिवर्सिटी प्रेस जो बहुत बड़ा प्रेस है दुनिया का, उन्होंने इस किताब को छापा और अभी उसका पेपरबैक जो है अभी पिछले दिनों आया, तो उस पर मैंने ये सब तारीख लिखी कि ये पाकिस्तान के तालिबान कौन है, अफगान तालिबान कौन है, इनका इनका कॉन्सेप्ट क्या है, इन्होंने ये जो दहशतगर्दी या वायलेंस किया, ये ऑपरेशन क्रिएट किया, ये कैसे किया, पाकिस्तान की स्टेट क्यों नाकाम रही, अमेरिका और बेशुमार और लोग, इंटरनेशनल कोएलिशन जिसने कोशिश की अफगानिस्तान को एक नया अफगानिस्तान बनाने की, उसमें खातिर खा कामयाबी क्यों हासिल नहीं हुई, तो ये सारी तारीख तालिबान की, पाकिस्तान और अफगानिस्तान की, वो मैंने इस किताब में लिखी था तालिबान। अच्छा, अच्छा, अच्छा। और ये पब्लिश, ऑफ कोर्स, ये पब्लिश हो चुकी 2014 में हार्ड कवर, और अभी दो हफ्ते पहले, चंद हफ्ते पहले मैं कहूँगा, इसका जो पेपरबैक है वो पब्लिश हुआ। अच्छा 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 अच्छा। तो आपका, मैं ये और उसमें देख रहा था कि विजिटिंग स्कॉलर द इस्लामिक लीगल स्टडीज़ 2002 से 2003 तक माशाल्लाह, एंड एट द नेगोशिएशन प्रोजेक्ट, और 3 से 4 तक हार्वर्ड। अब्बास वाज आल्सो आप रिसर्च फॉलोअर फ्रॉम 09 to 11, तो कोलम्बिया यूनिवर्सिटी ऑफ न्यूयॉर्क, इंटरनेशनल पब्लिक अफेयर्स, आई मीन दिस इज़ अ फनामिनल लिस्ट। इस हसन साहब, इस सब चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए आज 2015 में आप क्या देखते हैं मुस्तकबिल पाकिस्तानियों का अमेरिका में रहते हुए, या पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात का, इस पे थोड़ा? जी ज़रूर, बल्कि पाकिस्तान के भी, और जो मैं अब ज़्यादा मेरी रिसर्च है वो मिडल ईस्ट पे है, और इराक़ पे, और ये मिडल ईस्ट के ममालिक पे ज़्यादा मेरा रिसर्च इस जाने पे, तो मैं उसको ब्रॉड भी बात करना चाहूँगा पाकिस्तान के हवाले से, और अमेरिका के मुसलमान ममालिक से क्या ताल्लुकात हैं उस पे भी। पाकिस्तान से मुतलिका तो एक बात ये समझनी ज़रूरी है, ख़ासकर जो अमरीका में मुसलमान रहते हैं किसी भी मुल्क से, कि आपको किस कोई जगह तभी अपनाती है, और आप किसी जगह पे अपना बेहतरीन कंट्रीब्यूशन तभी कर सकते हैं जब आप उस ज़मीन के साथ अपना रिश्ता जोड़ते हैं। तो अपनी आइडेंटिटी, चाहे वो पाकिस्तानी हो, चाहे हिंदुस्तानी हो, चाहे नेपाली हो, चाहे भूटानी हो, आपने उस पर उस पर प्राउड होना बड़ा ज़रूरी है, लेकिन आपको जिस जो ज़मीन आपको इज़्ज़त दे, जहाँ से आप अपना रिस्क कमाते हों, जो जिस जगह पर आप अपनी आपकी औलाद फलती फूलती हो, आपको उस जगह से मोहब्बत करना बहुत ज़रूरी है, और जिस चीज़ से आप मोहब्बत करते हैं उसकी सारी चीज़ें ज़रूरी नहीं कि अच्छी होती हैं, उसकी उसमें कमियां भी होती हैं, उसमें बेशुमार चीज़ें होती हैं, लेकिन आपको उस जगह के साथ कंट्रीब्यूट करने के लिए वहाँ पे, मैं जनरल लफ्ज़ इस्तेमाल करूँगा, इंटेग्रेट होना, उस जगह के ऊपर कंट्रीब्यूट करना, उस जगह के अंदर अपनी कंट्रीब्यूशन करना बहुत ज़रूरी है। तो एक तो मैं समझता हूँ कि इसमें बाज़ ममालिक हैं जहाँ से जब लोग आते हैं फर्स्ट जनरेशन, तो उनको कुछ वक्त लगता है सेटल डाउन होने में जनरेशन को। एक तो ये बड़ी अहम बात है कि उस प्रोसेस को स्मूथ बनाया जाए,
اور خاص کر میں یہ اس لیے کہہ رہا ہوں 9/11 کے واقعات کے بعد اور اب یہ جس طرح کا آئسس کا مسئلہ ہے کہ ساؤتھ ایشیا کے لوگوں کی کنٹریبیوشن خاص کر پاکستان سے لوگوں کی کنٹریبیوشن جو یہاں رہتے ہیں یہاں اپنا فیوچر دیکھتے ہیں بہت ضروری ہے کہ وہ یہاں یہ اپنے آپ کو اس جگہ پہ ایسے بسا لیں کہ وہ وہاں پہ لوگوں کی مدد کریں ان سے رشتہ ناتا جوڑیں انسانیت کی بنا پر ایک تو یہ بات دوسری بات جو امریکہ کے تعلقات ہیں پاکستان سے وہ ان میں ایک بہت اتار چڑھاؤ رہا ہے اور اس پہ میں مجھے کوئی ریلکٹنس نہیں ہے کرٹیسزم کرنے کی کہ امریکہ نے پاکستان سے تعلقات اپنے ہمیشہ فوجی روابط کے بنا پہ رکھے چاہے وہ افغان جہاد تھا سوویت یونین کے خلاف چاہے وہ طالبان کے خلاف کام تھا اور پاکستان کی جو جمہوری قوتیں ہیں اور جو پاکستان میں جس طرح سے ایک سول سوسائٹی ہے اور جو پروگریسو ایلیمنٹس ہیں ان کو امریکہ سے وہ مدد حاصل نہیں ہو سکی جو ہونی چاہیے تھی اور لہٰذا یہ کنٹریبیوٹ تبھی پاکستانی کر سکتے ہیں کہ وہ امریکہ میں یہ بات سمجھائیں جناب جناب کہ آپ وہاں پہ ان لوگوں آپ اپنا ایک نیا جو کانسیپٹ کریٹ کر لیتے ہیں اچھا یہ ماڈریٹ اسلام ہے یہ ایسا مسلمان نظر آتا ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ ویسے لوگ وہاں بن سکیں ایسا نہیں ہوتا وہاں بڑے شاندار لوگ موجود ہیں بڑے دلیر لوگ موجود ہیں آپ ان لوگوں تک پہنچیں ان کو امپاور کریں وہ کیسے ہوگا اسکالرشپس کے ذریعے فل برائٹ کے ذریعے وہ ٹینک اور جہاز دینے کے ذریعے حسن بھائی میں شدید معذرت چاہتا ہوں کہ وقت جو ہے وہ ہمارے ساتھ نہیں ہے ہمارے 15 منٹ گزر گئے پتہ بھی نہیں چلا میں آپ کا بہت بہت شکر گزار ہوں اور انشاءاللہ آپ کو میں دوبارہ تکلیف دوں گا کہ آپ اس پروگرام پہ تشریف لائیں اور ہمیں پلیز سکھائیں دنیا کے بارے میں تھینک یو سو مچ آپ کا بہت شکریہ سچ اے پلیزر تھینک یو سو مچ لیڈیز اینڈ جینٹلمین آپ اور آپ سے تینگازمی حسن عباس کے ساتھ خدا حافظ